ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل امتي يدخلون الجنه الا من ابى قيل ومن ابى يا رسول الله قال من اتاني فدخل الجنه ومن اساني فقد ابى في صحيح بخاري کے حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری پوری امت جنت میں جائے گی, میری ساری امت میں جنت میں سوائے جو لوگ میرا انکار کرنے والے ہیں, الا من ابا جو انکار کرنے والے میرے. تو ابا کیا لفظ ہے؟ ابا میں نے انکار کرنا, تو اللہ کے رسول وہ ابا کون ہیں, لوگ انکار کرنے والے کون ہیں؟ من ابا یا رسول اللہ, من اتانی فدخل جنت ومن اسانی فقد ابا, جو شخص بھی میری اطاعت کرنے والا جنت میں جائے گا, جو میری نافرمانی کرنے والا ہے وہی میرا انکار کرنے والا ہے.